दोस्तों साथियों अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल दस्तक विद इफ्तिखार मिर्ज़ा के साथ आडवा कनाडा से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती राय से मुस्फिज करें। आले शरीफ को सतह खैरा और इमरान खान न्याजी के साथ जो भी वाबस्ता होता है वो ज़ेर अताब और बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर डायरेक्ट हमला, आसफ अली ज़रदारी साहब और बिलावल भुट्टो ज़रदारी के दरमियान अख्तलाफात की खबरें और निशाना नून लीग मगर जवाब निगरान वज़ीर अज़म की तरफ से। तो इन तमाम पॉइंट्स को मैं डिस्कस करूँगा आज के इस वीलॉग में। तो सबसे पहले मैं ज़िक्र करता हूँ इमरान खान जी का, ये ज़िक्र कर देता हूँ साइफ़र केस के हवाले से। तो साइफ़र केस के हवाले से ये रिमार्क्स आए हैं कि जिन लोगों ने उकसाया साइफ़र के ऊपर, यानी कि इसको लेकर दीगर लोगों को उकसाया, तो उनके ऊपर भी मरकज़ी मुल्ज़मान जैसा ही उनके साथ सलूक किया जाएगा। तो जिसका सीधा सीधा ये मतलब ये बनता है कि इमरान खान न्याज़ी ने तो फंसना ही है इसके अंदर। शामुल कराशी भी जाएगा और दीगर जो पीटीआई के कायदीन हैं या पीटीआई को छोड़ चुके हैं तो वो भी जनाब जो है ना इसी नरगे के अंदर जो है ना ये आएंगे और साइफ़र के अंदर वो भी बिल्कुल उसी तरह रगड़े जाएंगे जिस तरह इमरान खान न्याज़ी जो है ना ये रगड़ा जाएगा। और साइफ़र के हवाले से कल जो है ना ये समाअत भी हो रही है। इमरान खान न्याज़ी की मुतफ़र्रिक़ दरख्वास्तें हैं, उनके ऊपर समाअत है, तो देखें आगे चलकर क्या बनता है। और जिस तरह कि आपके इल्म में है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 21 अक्टूबर तक जो है ना ये 21 नवंबर तक ये स्टे भी दिया हुआ है अदालत जेल के अंदर ट्रायल का। तो उसके ऊपर भी जो है ना ये फैसला मुतवक्को है कल। तो देखें कि कल जो है ना ये किस तरह का दिन चढ़ता है इमरान खान न्याज़ी के हवाले से और मियाँ साहबान के हवाले से भी। तो मियाँ साहबान के हवाले से क्योंकि मियाँ नवाज शरीफ साहब की जो सज़ाएँ हैं तो उसके लिए भी जो उनकी अपीलें जो मंजूर हुई थी, बहाल जो अपीलें उनकी बहाल हुई थी, तो उनके ऊपर भी जो है ना ये समाअत कल से शुरू हो रही है। और जिस तरह मियाँ नवाज शरीफ साहब और आले शरीफ को फैसिलिटेट किया जा रहा है, तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का शिकवा कोई गलत नहीं लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से। और आशियाना हाउसिंग रेफरेंस था शहबाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़, मेगा करप्शन थी ये। तो उसके अंदर शहबाज शरीफ साहब समेत तकरीबन जो है ना काफ़ी, यानी कि उसके अंदर मेरा ख्याल 30 के करीब जो है ना ये उसके अंदर थे। यहाँ चीमा और दीगर जो है ना दीगर मुल्ज़मान भी थे, तो उन सबको जो है ना ये बरी कर दिया गया अदालत से। तो यानी कि आले शरीफ के ऊपर इस वक्त जो है ना ये अदालतें मेहरबान है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब लेवल प्लेइंग फील्ड का शिकवा करते हैं तो बजाय इस चीज़ के कानून लीग तो जवाब देती ही है। तो मगर यह है कि जवाब जो है ना निगरान वज़ीर आज़म भी जो है ना अनवारुल्लाह काकड़ वो भी दे रहे हैं कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ये जो वाह वेला करते हैं तो ये वाह वेला इसलिए कर रहे हैं लेवल प्लेइंग फील्ड का, ताकि वोटरों की तवज्जो वो हासिल कर सके। तो भाई आप निगरान वज़ीर आज़म साहब, आप जो है ना ये तमाम पार्टियों के लिए आप एक तरह के वज़ीर आज़म हैं, निगरान वज़ीर आज़म। तो आप एक शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए आए हैं, आप नून लीग की नुमाइंदगी क्यों कर रहे हैं? तो ये लेवल प्लेइंग फील्ड देना, क्योंकि जिस तरह बिलावल भुट्टो शिकवा ये कर रहे हैं तो ये तो साफ ज़ाहिर है, ये तो सियासत की अलग बे जानने वाला भी जो है ना ये समझता है कि लेवल प्लेइंग फील्ड जो है ना इस वक्त पाकिस्तान के अंदर नहीं है। और इसीलिए बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब शिकवा करते हैं। और आसिफ अली ज़रदारी साहब ने भी जब इस ज़मन में कुछ चीज़ें अपना बयान दिया, उन्होंने उनका बयान ज़ेर करता शायद उसको जो है ना ये नून लीग वाले जो साफ़ी हैं तो उन्होंने, या पीपल्स पार्टी के साथ अनात और बुग़्ज़ रखने वाले, उन्होंने इस एंगल से लिया कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के दरमियान और आसिफ अली ज़रदारी साहब के दरमियान अख्तलाफात हैं। और उन्होंने बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के एक साहब का बयान का भी जिक्र किया कि जिसके उन्होंने बोला कि 70 साल के जो बाबे हैं उनको सियासत से अलहदा हो जाना चाहिए। तो इसको भी उन्होंने जो है ना इसी प्राय में देखा कि उन्होंने अपने वालिद साहब को मुखातब किया, हालांकि वालिद साहब को मुखातब नहीं किया। आसिफ अली ज़रदारी साहब की शख्सियत जो है ना ये सियासी बुग़्ज़ से पाक है, उन्होंने अपने सियासी मुखालफिन को माफ़ किया। तो आसिफ अली ज़रदारी साहब ने ये फरमाया कि मुल्क जो है ना साफ और शफाफ इंतखाबात की तरफ बढ़ रहा है
اور باقی اس کے علاوہ انہوں نے جو ذکر کیا، انہوں نے یہ بھی ذکر کیا، یعنی کہ لیول پلینگ فیلڈ نہ ہونے کے باوجود، یعنی کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کا ہی یہ بیان ہے، لیول پلینگ نہ ہونے کے باوجود پاکستان پیپلز پارٹی بہتر پرفارم کرے گی. تو یہ چیز انہوں نے جو پاکستان پیپلز پارٹی کے مخالفین نے نہیں پک کی، یہ چیز انہوں نے پک کی کہ پک کیا کہ آصف علی زرداری صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ شفاف انتخابات کی طرف ملک بڑھ رہا ہے، مگر جو بلاول بھٹو زرداری صاحب یہ کہتے ہیں کہ شفاف انتخابات کی طرف ملک نہیں بڑھ رہا. تو اس کو انہوں نے جو ہے نا یہ اختلافات کا نام دیا اور اختلافات کا لباس پہنانے کی اس کو کوشش کی اپنے مضموم ایجنڈے کے لیے، اور پاکستان پیپل پارٹی کو اندر جو ہے نا یہ اختلافات پیدا کرنے کی کوشش کی، اور پاکستان پیپل پارٹی کے ورکر کو اس سمت میں سوچنے پر مجبور کیا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب اور آصف علی زرداری صاحب جو ہے نا یہ مختلف سمت پر سوچ رہے ہیں. بہرحال اس کے اندر کوئی بھی حقیقت نہیں، اور بلاول بھٹو زرداری صاحب جو بھی پولیٹیکل موو لے رہے ہیں تو پاکستان پیپلز پارٹی بشمول آصف علی زرداری صاحب وہ تمام کی تمام بلاول بھٹو زرداری صاحب کی بیک کے اوپر کھڑی ہے. تو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پشاور کے اندر جو جلسہ کیا اس کے اندر جو ہے نا یہ انہوں نے نہ صرف نون لیگ کو تاک تاک کر نشانے مارے، انہوں نے عمران خان نیازی کو بھی نہیں چھوڑا، اور ساتھ ساتھ ہی انہوں نے جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو بھی جو ہے نا یہ ایکسپوز کیا اپنے کے پی کے جو پشاور کے اندر انہوں نے جلسہ کیا، جو آخری جلسہ تھا ابھی یہ آخری تو نہیں تھا، تو بہرحال اس کے بعد ایک بریک تھی، تو ایک دو اور جلسے ہوں گے اس کے بعد یہ بلوچستان میں چلے جائیں گے. تو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جو فرمایا کہ اس وقت نون لیگ اتنی مجبور ہو چکی ہے کہ وہ الیکٹیبلز کو ڈھونڈ رہی ہے، الیکٹیبلز آئیں، نون لیگ کی اسٹرینتھ بنے، نون لیگ کو سیٹیں جیت کر نون لیگ کی پلیٹ میں رکھے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے سیدھا انہوں نے بولا کہ اس کی کانوٹیشن اس کا مطلب یہ بنتی ہے کہ ووٹ کو عزت دو، وہ ووٹ کو عزت دو سے ان کا اعتماد اٹھ گیا ہے، اور ووٹ کو عزت دینے والوں کا اصل چہرہ جو ہے نا یہ سامنے آ گیا ہے. اور نون لیگ کا انہوں نے جس طرح ایک بار پھر ذکر کیا کہ یہ مہنگائی لیگ پاکستان مسلم لیگ نہیں، پاکستان مہنگائی لیگ ہے یہ، تو انہوں نے نشانہ بنایا، اور جو اسٹیبلشمنٹ کی ان کے ساتھ ہمدردیاں ہیں، اس لیے انہوں نے یہ بولا کہ ووٹ کے عزت دو والوں کا اصل چہرہ جو ہے نا یہ بے نقاب ہو چکا ہے. انہوں نے پھر عمران خان نیازی کو جو ہے نا ان کو نام تو نہیں دیا، مگر انہوں نے یہ بولا یقینی طور پر اشارہ عمران خان نیازی کی طرف ہی تھا کہ یو ٹرن لینا لیڈر کی نہیں بلکہ بزدل کی نشانی ہوتی ہے. اور کے پی کے اندر بھی جس طرح عمران خان نیازی نے حکومت کی ہیلتھ سسٹم کا بیڑا گرک کیا، تو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہ فرمایا کہ کے پی کے اندر بھی ہم سندھ کی طرز کا ہیلتھ، کیونکہ یہ ہیلتھ کارڈ کا استعمال غلط ہوا تھا کے پی کے اندر، اور صرف پیسے بٹورنے کا یہ ایک ذریعہ تھا، اور کچھ پرائیویٹ اسپتالوں کو جو کہ عمران خان نیازی کے منظور نظر تھے انہوں نے یہ مال بنایا ہیلتھ کارڈ کے اوپر. انہوں نے بولا کہ سندھ کی طرز پر جو ہے نا کے پی کے اندر بھی جو ہے نا یہ ہیلتھ کارڈ ہم بنائیں گے، سوری ہیلتھ کارڈ نہیں، ہیلتھ سسٹم لے کر آئیں گے، جس طرح یہ سندھ کے اندر انہوں نے ہیلتھ سسٹم لے کر آیا، تمام لوگوں کا جو ہے نا یہ فری علاج ہوگا. اور پھر جس طرح انہوں نے ہاری کارڈ سندھ کے اندر شروع کیا، تو وہ اسی طرز پر جو ہے نا یہ مزدور کارڈ، ہاری کارڈ یہ کے پی کے اندر بھی جو ہے نا یہ شروع کریں گے، تاکہ جو سبسڈی ملتی ہے یہ کسانوں کو ملے، یہ مزدوروں کو ملے، نہ کہ مل مالکان کو جو ہے نا یہ سبسڈی ملے. انہوں نے پھر ایک طرف یہ بھی عمران خان نیازی کو نشانہ بنا کر انہوں نے بولا کہ جو اپنے آپ کو تبدیلی کا نمائندہ کہتے تھے انہوں نے تبدیلی نہیں، انہوں نے تباہی کی، اور یقینی طور پر ملک کے اندر جتنی بھی اس وقت تباہی ہے اس کے عمران خان نیازی ذمہ دار ہیں. اور جو اپنے آپ کو ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ انہوں نے نون لیگ کی طرف انہوں نے اشارہ کیا. پھر انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو للکارتے ہوئے انہوں نے بولا کہ اسٹیبلشمنٹ جو یہ کھیل کھیلنا چاہتی ہے اس کھیل کو ہم کامیاب نہیں ہونے دیں گے، اور یہ سلیکٹڈ راج جو ہے نا یہ پاکستان کے اندر نہیں آئے گا. اس کے سامنے ہم متحد ہو کر کھڑے ہیں. پاکستان پیپل پارٹی اسٹیبلشمنٹ کی جو چال ہے، جو سازش ہے پاکستان کے خلاف، جمہوری نظام کے خلاف ایک اور سلیکٹڈ وہ لے کر آنا چاہتے ہیں، تو اس کے راستے میں یہ رکاوٹ ہے پاکستان پیپل پارٹی، اور اس کو جو ہے نا یہ کامیاب نہیں ہونے دے گی.
اور یہ سلیکٹڈ راج کیوں ہے اور اسٹیبلشمنٹ کیوں منظور نظر ہے، اس کا اعتراف نون لیگ کی تمام قیادت کر رہی ہے۔ ایک قیادت تو جو اطال اطاعت طالٹ نے، جو کہ نون لیگ کے رہنما بھی ہیں، تو انہوں نے بولا کہ جناب جو ہے نا ہماری بات ہو گئی ہے، اس بار وزیر اعظم جو ہے نا یہ ہوگا جاتی عمرہ سے ہوگا۔ تو پھر ایک پروگرام کے اندر جو ہے نا یہ مریم اورنگزیب صاحب نے فرمایا، کیونکہ وہی پروجیکٹ جو عمران خان نیازی کو لانچ کرتے ہوئے کیا گیا تھا کہ 15-20 سال کا پروگرام ہے عمران خان نیازی کو لانچ کرنے کے لیے، تو یعنی کہ اس کی حکومت جو ہے نا رہے گی، باقی سب کو وائپ آؤٹ کر دیا جائے گا، تمام پولیٹیکل پارٹیز کو۔ تو وہی ایجنڈا، وہی پروگرام جو ہے نا یہ اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے۔ اب جو عمران خان نیازی اپنے ڈفر پن کی وجہ سے جو کام نہیں کر سکا، تو وہ نون لیگ سے کروانا چاہتے ہیں۔ تو جس کا اعتراف مریم اورنگزیب نے، جو کہ ان کی سیکٹری اطلاعات بھی ہیں، تو انہوں نے کیا ایک پروگرام کے اندر کہ جناب جو ہے نا یہ نون لیگ کی حکومت 1 سال یعنی کہ ایک ٹینیور کے لیے نہیں آئی، بلکہ یہ 15-20 سال اس کی حکومت چلے گی۔ تو اس کا سیدھا سیدھا یہ ترجمہ یہ بنتا ہے کہ نون لیگ کی اور اسٹیبلشمنٹ کی گٹھ جوڑ ہے، اور وہ پروگرام جو کہ عمران خان نیازی کے اوپر ایکسپیریمنٹ کر کے ان کا، عمران خان نیازی کی صورت میں ایکسپیریمنٹ ان کا ناکام ہوا، تو وہ جناب میاں صاحب کے تھرو جو ہے نا یہ کروانا چاہتے ہیں، جس طرح یہ NFC ایوارڈ یا 18ویں ترمیم یا کوئی صوبوں کی جو ہے نا یہ خود مختاری، تو یہ اس کے اوپر جو ہے نا یہ اٹیک کرنا چاہتے ہیں۔ اور آپ نون لیگ کی بھی سیاست اب تک کی دیکھ لیں، میاں صاحب کے بیانات اٹھا کر دیکھ لیں، کبھی بھی انہوں نے پارلیمنٹ کی بالادستی کا، آئین کی بالادستی کا انہوں نے اس کے اوپر انہوں نے جو ہے نا کوئی بیان نہیں دیا، اور صوبوں کو کس طرح یہ ان کا احساس محرومی ختم کریں گے یہ بھی ان کے پلان میں نہیں ہے کوئی بھی۔ تو بہرحال اس وقت جو نون لیگ اور اسٹیبلشمنٹ جو مل کر جو کھیل کھیلنا چاہتی ہے، تو اس کھیل کو ناکام بنانے کی کیپیبلٹی صرف اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی کو ہے، اور اس کھیل کا ادراک جو ہے نا یہ مولانا فضل الرحمان کو بھی ہے، اور دیگر جماعتوں کو بھی اس کا ادراک ہے، جو کہ سیاست کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ تو بہت بہت شکریہ میرا ویلاگ واچ کرنے کے لیے۔ انشاءاللہ پھر کسی اگلے ویلاگ میں آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔